کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی نے دسیا ہے وہ آئے گا. باقی نبی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام جنہیں یہ دسیا آئے گا نال یہ بھی دسیا ہے انہوں نے اولیاء کیسے ہو گیا. کتاباں لگی آنا مینو ٹچ پی گیا یہ نیک جھلک دیکھی سی اس ایک جھلک ویکھی سی کیڑی بلا او کوئی کوئی. اب یہاں پر عقیدہ درست کرو. ہوں میں جملہ پیش کرنا چاہتا ہوں. ایک چلن کوہتور وہ ساڈے مولوی بلا کی آندے نہیں جی سوئی دے نکے دا کروڑ واں حصہ سبحان اللہ. اے جی سوئی دے نکے دا کروڑ واں حصہ. میں کہ مولوی صاحب کروڑ واں تھوڑا ہے اینو کرو ارب واں حصہ خرب واں حصہ پھر بھی جڑا حصے وچ آ جائے نا وہ اللہ نے نہیں ہوندا سبحان اللہ. وہ ایتھے سبحان اللہ کھڑی سی اللہ سبحان اللہ. اب بات سمجھے تو یہ جسم ہے جس کا میں نے کروڑواں نکال لیا. اب بات ہی نہیں سمجھی یہ تسی کروڑواں کہہ کے کفر کر دے یہ کہہ کے نا کروڑواں حصہ تسی ہوندا جسم ثابت کر دیں دے سوئی دے نکے دا جنہ بھی کر لو وہ کچھ تو ہوے گا اونوں ضرب دے او تے ایک جسم بن جائے گا. بات نہیں آپ کو سمجھ آئی یار یہ تو آپ گمراہ ہو رہے ہو یہ عقیدہ لکھو تے پھر سیدھے کیوں نہیں آندے نہیں ٹچ میں پوان لگا میں نہیں پتا کہ سمجھ آ رہا مہربانی کرانی کا حضرت جے تک کروڑواں تسا آکھیا